صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضور کے فرمان کے مطابق اور حالیہ ماحول کی عکاسی کرتے ہوئے جو بھی آتا ہے حضور کے ہاتھ سنتا ہے, جو بھی آتا ہے حضور کے ہاتھ سنتا ہے. صبح کو کوئی بندہ پوچھ لے بھی یہ کر دے تو انہیں ہم ابھی جواب دیتے ہیں. ہن رب کو بہو پیارے رب راضی ہے انات رب کو پیارے رب راضی ہے ناتے اوے میں نہیں پیر چوندے اسی اللہ والے آدے ہن رب کو پیارے رب راضی ہے ناتے پیر چوندے اسی اللہ والے اور چومن دی جاچ سالو جبریل نے سکھائی چومن دی جاچ سالو جبریل نے سکھائی مدنی نو جاگ چمڑ دی داد سا جبریل نے سکھائی جبریل پیر چمے مدنی نو جاگ آئے کئی ایویں سڑ دے راسن اے عاشق لا چمنو را سی اللہ والے کہ چمڑا جے شرک ہوتا چمڑا جے شرک ہوتا جبریل کیوں چمے دا جبریل بول گیا خالق ہی خود ڈکے جبریل پل گیا سی خالق ہی خود ڈکے دا جڑے چمڑو نہیں رکے دے او جا فت ویلا اسی اللہ والے